अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। आप खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आपके बच्चों पर आपका साया कायम रखे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सअप ग्रुपों पर इसका जो लिंक है वो भी शेयर करें। दोस्तों, साकिब निसार जैसे मोहरे भी शिकस्त खा रहे हैं। जो वो फील्डिंग सेट करके गया था वो नाकाम बना दी गई है और मेरे ख्याल में काफ़ी हद तक सिस्टम को जो है वो न्यूट्रल कर दिया गया है। साकिब निसार ने 2018 में मोस्ट सीनियर जस्टिस जो जज थे, जस्टिस याया अफरीदी का हक मारकर मुनीब अख्तर को सुप्रीम कोर्ट में जज बनाया था। जस्टिस याया अफरीदी पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और तमाम हाई कोर्ट्स के जो जज थे उस वक़्त, पंजाब, कोयटा, कराची, इस्लाम, मतलब टोटल जितने थे उन तमाम में सबसे सीनियर तरीन थे उस वक़्त 2018 में जस्टिस याया अफरीदी था और फिर पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी थे। लेकिन साकिब निसार ने अपनी फील्डिंग सेट करने के लिए सिंध हाई कोर्ट के चौथे नंबर के जूनियर मुनीब अख्तर को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया था। आप बात समझ रहे हैं कि सीनियर तरीन थे याया अफरीदी साहब और उनका हक भी बनता था, क्योंकि नॉर्मल तो वो यही अगर चीज़ें देखें जो वो हमें बताते हैं या दिखाते हैं तो फिर उसके हिसाब से सीनियर मोस्ट है जो उन्हीं को ऊपर अपग्रेड होना है, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का जज बनना है। लेकिन जाहिर है साकिब निसार साहब और ये पूरा एक जो सिस्टम था उस वक्त का, वो अगले 10 साल, क्योंकि उन्होंने हुक्मरानी करनी थी, 10-12 साल का प्लान था उनको, वो पुतिन बनना था और पुतिन बनने के लिए ऐसे मोहरे चाहिए थे जो आपको पुतिन बनने में हेल्प करे। और मुनीब अख्तर साहब जो है इस पे इस स्टैंडर्ड बड़े पूरे उतरते थे। खैर, साकिब निसार ने ये सब इसलिए किया था कि जूनियर जज मुनीब अख्तर याया अफरीदी से पहले चीफ जस्टिस बने। लेकिन कुदरत को जो मंजूर होता है होना तो फिर वही होता है कि आपने जिसका हक मारा। देखें यार, कमाल की बात है, मतलब रूटीन की ज़िंदगी में भी अक्सर हम कहते हैं कि यार एदा हक मारिया सी वेख्या रब ने पूरियां पात। अब ये देखें कि 2018 में सिर्फ इसलिए कि वो पहले चीफ जस्टिस ना बने उनको पीछे रखा गया और चौथे नंबर वाले को ऊपर लाया गया। लेकिन आज कुदरत का निज़ाम देखें, 2018 के बाद 2024 में 6 साल के बाद खुदा की ज़ात इंसाफ करती हुई नज़र आ रही है। और इस वक्त साकिब निसार बैठा देख रहा होगा टीवियों पे, टीवी के चैनल बदल रहा और गालियाँ निकाल रहा होगा। आई डोंट नो किसको गालियाँ निकाल रहा होगा, लेकिन गालियाँ निकाल रहा होगा। सारे प्लान बढ़ गए, फील्डिंग भी नाकाम हो गई। आज सदर मुमलकत आसिफ अली जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस याया अफरीदी की बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तैनाती कर दी है और नोटिफिकेशन भी जारी कर दी है। सदर मुमलकत ने जस्टिस याया अफरीदी से 26 अक्टूबर को चीफ जस्टिस के ओहदे का हलफ लेने की भी मंजूरी दे दी है और नामजद चीफ जस्टिस याया अफरीदी जुमे के दिन चीफ जस्टिस काजी फायसा के एजाज़ में अलविदाई फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब भी करेंगे। एक और अहम तरीन पेशरफ्त हुई है। आज काजी फायसा से जस्टिस याया अफरीदी की 2 मुलाकातें हुई हैं। काजी साहब ने याया अफरीदी साहब को मुबारकबाद दी है, बड़ी अच्छी बात है, और अफरीदी साहब ने मुबारकबाद कबूल की है। अगर उन्होंने मुबारकबाद कबूल कर ली है तो इसका मतलब है कि उन्होंने ओहदा भी दिल से कबूल कर लिया है। अब इस दौरान वो लोग कहाँ हैं जो कहते थे कि जस्टिस याया अफरीदी माजरत कर लेंगे और ओहदा कबूल नहीं करेंगे? क्यों नहीं करेंगे? क्यों पीटीआई और इमरानी जजों के इल्ज़ाम पूरे करें तो वो आइन के मुताबिक ही काम करेंगे। एक बंदा आइन के मुताबिक काम कर रहा है और पीटीआई वाले कह रहे हैं कि ये वो ओहदा कबूल नहीं करेगा। भाई क्यों नहीं करेगा? ओहदा तो वो ना कबूल करे जिसने आइन के मुताबिक काम ना करना हो, जिसको डर हो, खौफ हो, ख़तरा हो। जैसे याया अफरीदी ने अपने पूरे इस देखें, उनके पास भी चांस था, वो भी पॉपुलर लाइन ले सकते थे, वो भी इमरानी कल्ट से डर सकते थे, मुतासर हो सकते थे और राफिया बीबी वाली जो कहानी है उसमें वो फिट हो सकते थे, लेकिन नहीं हुए। और खुदा की ज़ात ने आज उसको अजर दिया है उनका। एक इस मुल्क में जो हमेशा जुडिशनल ये जो अपडेट है, इस्लाहात है, इसके बारे में बात होती थी और अगर वो होनी शुरू हुई हैं तो ऐसे लोगों को जिनका हक बनता है और जो अभी सिस्टम को देखें, सिस्टम को चलने देना बहुत ज़रूरी है। कल मैं देख रहा था एक मुकालमा था, अल्लाह भला करे काजी साहब का, कि उन्होंने लाइव हमें दिखाया कि ये जजों की काबिलियत टोटल क्या है। तो वहाँ पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब कह रहे थे कि एक पार्टी की सीटें तो 15 हैं, उनको 10 मिल जाए। तो हमें देखना है और देख कर उनका हक उनको देना है, क्योंकि उनकी बनती 15 थी, 10 दी गई हैं। तो वहाँ पर काजी साहब ने कहा जनाब यहाँ पे हक कहाँ से आ गया? हक को नहीं देखना, हमने देखना है कि आइन के मुताबिक उनकी बनती कि नहीं बनती। 10-15 वाला तो सीन हमने देखना ही नहीं। अगर आइन के मुताबिक उनकी बनती है तो हम उनको देंगे। ये हक वाली बात जरा थोड़ी सी साइड पे कर दे तो इन चीज़ों से वो मुतासर नहीं हुए। देखें, अब देखें यहाँ पे एक इंसान बैठा आइन की बात कर रहा है और याया अफरीदी साहब उसी साइड पे खड़े थे। दूसरी साइड पे जो 8 खड़े थे वो कह रहे थे हक देना है। भाई हक दे, आप
حق دینے کے لیے بیٹھے ہیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ آئین سے بڑھ کر کسی کو فیور دیں یا حق دیں، یہ ہو نہیں سکتا۔ سم ٹائم ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ایک عورت ہے، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، 2 بچے 3 بچے ہیں، ایک دودھ پیتی بچی ہے اور ایک 5 سال کا بچہ ہے، ایک 9 سال کا بچہ ہے، خاوند فوت ہو گیا، لیکن اس عورت نے قتل کر دیا ہے۔ اب کیا کریں گے؟ کیونکہ اس کے چھوٹے چھوٹے بچے اس کو معاف کر دیں گے، کر دیں بھائی، کرنے والے کرنے چاہتے ہیں، لیکن آئین کے مطابق، قانون کے مطابق اس کو سزا ملنی ہے۔ یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ اس کے چھوٹے بچے ہیں اور اس کا حق بنتا ہے کہ وہ بچوں کی پرورش کریں۔ یہاں پر دیکھنا ہے کہ آئین کیا کہتا ہے، قتل کی سزا ہے کیا، گواہان کیسے کہتے ہیں۔ لیکن خیر، ہم یہ کیسے بتائیں اور کیسے ان کو سمجھائیں؟ بہرحال اچھی بات ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم تمام سٹیک ہولڈرز، وکلاء برادری، مستحقین اور تمام سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کے باہمی مشاورت اور رضامندی سے پایہ تکمیل کو پہنچی ہے، جس میں تمام نمائندگین کی جانب سے طویل بحث، مذاکرات، مشاورت اور اپنا بھرپور کردار ادا کیا گیا، جس کے بعد مجوزہ آئینی ترمیم کی منظوری ہوئی ہے، جو کہ ملکی تاریخ میں ایک اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ جسٹس یحییٰ افریدی کی بطور چیف جسٹس کی نامزدگی کی خاص بات یہ ہے کہ یہ فیصلہ پارلیمانی کمیٹی کی جانب سے میرٹ کی بنیاد پر کیا گیا اور اس عمل کے دوران نامزد کیے گئے تمام جج صاحبان کی پروفائل اور ریکارڈ کا خوبی جائزہ لیا گیا ہے۔ جسٹس یحییٰ افریدی کی نامزدگی اور موجودہ ملکی حالات میں ایک خوش آئند خبر، جس میں افہام و تفہیم کے ساتھ تمام معاملات باہمی رضامندی اور خوشروبی سے پائے گئے ہیں، جبکہ یہ فیصلہ پارلیمانی کمیٹی کے حتمی فیصلے کے سامنے لایا گیا، جس میں تمام سیاسی جماعتوں کی نمائندگی موجود ہے۔ جس طرح افواج پاکستان اور دوسرے ممالک میں کسی بھی عہدے سے چناؤ کے لیے میرٹ کو ترجیح دی جاتی ہے، بالکل اسی طرح جسٹس یحییٰ افریدی کا چناؤ بھی میرٹ پر کیا گیا ہے، اور یہ بڑی اچھی بات ہے۔ اور ادھر بارز نے بھی پی ٹی آئی کے پروپیگنڈے کو مسترد کر دیا ہے۔ جسٹس یحییٰ افریدی کی بطور چیف جسٹس نامزدگی کو پاکستان کی مختلف بار کونسلوں نے خوش آئند قرار دیا ہے۔ سندھ، لاہور، خیبر پختونخوا، بہاولپور، اسلام آباد کی کونسلرز نے بار نے جسٹس یحییٰ افریدی کی بطور چیف جسٹس آف پاکستان نامزدگی کا خیر مقدم کیا ہے۔ بار کونسل نے جسٹس یحییٰ افریدی کو چیف جسٹس نامزد ہونے پر مبارکباد دی ہے اور اپنے بھرپور تعاون کا یقین بھی دلایا ہے۔ میرے خیال میں یہ بڑا پازیٹیو ہے کہ دیکھیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، جیسے آپ نے اسٹوڈنٹ کو استعمال کرنے کی کوشش کی اور بہت دفعہ آپ نے وکلاء کو بھی استعمال کرنے کی کوشش کی، لیکن اب وکلاء کو بھی یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ اگر وہ رکھوالے ہیں آئین کے، تو وہ کون سے آئین کے رکھوالے ہیں، کس آئین کے رکھوالے ہیں؟ جو آئین کسی ایک خاص پارٹی یا ایک خاص پارٹی کے لیڈر کو شیلٹر دے رہا ہے کہ آپ نے اس کی حفاظت کرنی ہے۔ اگر آپ نے اس کی حفاظت کرنی ہے تو پھر آپ آئین کے رکھوالے نہیں ہیں، کسی خاص انسان کے رکھوالے ہیں، اور یہ اینی مور ابھی چل نہیں سکتا۔ تو یہ بڑی اچھی بات ہے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے 10-12 سال کی سسٹم چلا کے دیکھ لیا نا، کہ جس کو دل کرے نکال دیا، جس کو دل کرے آپ نے کر لیا۔ ایک طرف دنیا جہان کی ایک سابق وزیر اعظم کو آپ سہولتیں دیے جا رہے ہیں، آرڈر کر رہے ہیں، چیک کروائیں کہ وہ کھا کیا رہا ہے، پی کیا رہا ہے، اس کو وہ چیزیں چاہیے، ملی ہیں کہ نہیں ملی ہیں، اور دوسری طرف ایک کو صرف 2 منٹ کال نہیں کرنے دی جاتی اور وہ یہ کنفرم کرنا چاہتا ہے کہ اس کی بیوی زندہ ہے، اس کا دل دھڑک رہا ہے، اس کو ڈر لگ رہا ہے، تو آپ یہ بھی کرنے نہیں دے رہے، اور دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں جی کہ مطلب اس کے بیٹے سے آئی پیڈ کے ذریعے آپ ویڈیو کال کروائے جا رہے ہیں، اور وہ دنیا جہان کی سہولتیں انجوائے کر رہا ہے، اور باہر آ کر شور کیا جا رہا ہے کہ اس کی بجلی بند ہے۔ تو اگر اس سسٹم کے لیے اگر آپ نے باہر نکلنا تو بسم اللہ ویلکم نکلیں، لیکن اس سے فائدہ ایک نقصان کو ہوگا، فائدہ ایک انسان کا ہوگا اور نقصان ملک کا ہوگا۔ لیکن وکلاء نے بھی یہاں پہ سمجھداری کا ساتھ دیتے ہوئے کلٹ سے اپنی جان چھڑا لی ہے۔ ایک اور پیش رفت ہوئی ہے، وفاقی کابینہ نے نیشنل سائبر کرائمز انویسٹیگیشن ایجنسی رول کی منظوری دے دی ہے۔ سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا، ہراسانی، افواہیں پھیلانے والوں کے گرد گھیرا تنگ ہوگا۔ سائبر کرائم کے خلاف سخت کارروائی اور ڈیجیٹل رائٹ کا تحفظ ہونے کا آغاز ہو رہا ہے۔ ریاستی اداروں اور سرکاری شخصیات کے خلاف پروپیگنڈا کی بھی سخت کارروائی ہوگی۔ میرے خیال سے اب پالیسی سختی سے نافذ ہوگی، جس کا مقصد پاکستان سے فیک نیوز پروپیگنڈے کے خاتمہ کرنے کا جو ہے نا، اب وہ فیصلہ ہو چکا ہے، ہونا بھی چاہیے۔ دیکھیں دنیا بھر میں یہ جو آپ کا ٹک ٹاک ہے، آپ بلیو کریں کہ اور یہ دوسرے جو پلیٹ فارم ہے، خالی ٹک ٹاک بھی نہیں، یہ ایسی ہوا بناتے ہیں کہ کسی کو عقل سمجھ بوجھ ہی نہیں ہے۔ یہ لاہور والا معاملہ جو ہے، بچی والا جو فیک نیوز پر شروع ہوا، بچوں کو پتہ ہی نہیں ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہے، کوئی کہہ رہا ہے ٹویٹر پہ دیکھا ہے، کوئی کہہ رہا ہے فیس بک پہ دیکھا ہے، اور کوئی کہہ رہا ہے کہ ہم نے ٹک ٹاک پہ دیکھا ہے۔ تو اگر جب تک اس پہ آپ لوگ قابو نہیں پائیں گے، اس کا کوئی اور دیکھیں کتنے طاقتور ہیں، یہ اتنے طاقتور ہیں کہ پنجاب کی وزیر اطلاعات جو ہے وہ ابھی تک انصاف مانگ رہی ہیں۔ ان کی جو فیک ویڈیو لگانے والی ہے اور سب سے پہلے لائک اور اس کو ری ٹویٹ کرنے والی بی بی ہے، وہ ابھی تک پاکستان میں کہیں بیٹھی نہیں مل رہی، اور وہ ہر روز فیک نیوز پروپیگنڈا کیے جا رہی ہے۔ وہ اس نے کوئی نصیحت نہیں پکڑی
کہ اگر اس کے خلاف کیس بن گیا تو اب وہ انسان بن جائے. نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. وہ ابھی تک لگی ہوئی ہے اور دڑا دھڑ لگی ہوئی ہے. خیر، آپ لوگ اپنا خیال رکھیں. کیا آج کا دن کتنا اہم دن ہے کہ جو فیلڈنگ سیٹ کر کے گئے تھے پرانے بابے، جن کو 2030-32 تک پاکستان ایسے ہی چاہیے تھا جیسے چل رہا ہے، 25 تک یا 35 تک 10 سال کی پلاننگ تھی، ان کی پلاننگ ناکام کرنے پر کیا کہیں گے؟ اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. کمنٹ کریں، رائے دیں، زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں اس لنک کو شیئر کریں. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اجازت دے اگلے ویلاگ کے لیے. بہت شکریہ. خدا حافظ.